थामा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आपकी उनसे मदद करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के लिए आज बहुत बड़ा दिन है, पूरी दुनिया के लिए आज एक तारीखी और अहम दिन है कि पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान की डील करवा दी है। वो काम जो गुज़श्ता कई दहाइयों में कोई ना कर सका, पाकिस्तान ने वो कर दिखाया और सिर्फ 2 महीने के या 3 महीने के मुख्तसर अरसे में अमेरिका और ईरान को ना सिर्फ एक टेबल पर ला के बिठा दिया, बल्कि अब इस डील की साइनिंग सेरेमनी स्विट्ज़रलैंड में जुमे को 19 फरवरी को होने जा रही है और इस मुआहदे को इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का नाम दिया जाएगा। तो बहुत बड़ा, बहुत तारीख़ी दिन है। इसमें सबसे ज़्यादा क्रेडिट ना सिर्फ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जाता है, बल्कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को भी, और पूरी हुकूमत को, पूरी रियासत को, तमाम काबीना को, जिन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने भी इसमें अपना कंट्रीब्यूशन पेश किया, सबको ये चाहता है। पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र का, एक कौमी वक़ार का दिन है कि पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान डील करवा दी और दुनिया को मज़ीद मौशी तबाही के साथ, मज़ीद जंगी तबाही के साथ बचा लिया। इस डील के जो सेलियंट फीचर्स सामने आए हैं, अमेरिका के लिए भी कुछ हासिल करने को है, कुछ छोड़ने के लिए है, और इस तरह ईरान के लिए भी कुछ लेन और कुछ देन के मामलात पे बात तय हो रही है। सवाल प्रोग्राम में लेकिन ये भी करेंगे कि जब इस्लामाबाद का पाकिस्तान का इतना अहम किरदार रहा है इस डील के हवाले से, इस डील को जब इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का नाम दिया जा रहा है, तो इसकी साइनिंग सेरेमनी पाकिस्तान में क्यों नहीं हो रही, ये एक सवाल बहरहाल मौजूद है। और अहम बात तो ये भी है कि अब जबकि दुनिया को डिलीवर करके दिया है फील्ड मार्शल ने, तो क्या हुकूमत पाकिस्तान को बाज़ाब्ता तौर पे उनको नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट नहीं करना चाहिए? यकीनन होना चाहिए। यह पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और जिस तरह से कहा गया कि गुज़श्ता साल पाकिस्तान ने ना सिर्फ अपने अवाम के लिए जंग जीती थी, बल्कि इस साल पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के अरबों लोगों के लिए ये जंग जीती है। व्हाट नेक्स्ट इस डील के बाद? और अहम सवाल ये भी है कि अब जबकि अमेरिका ईरान मुआहदा होने ही जा रहा है, तो पाकिस्तान के लिए जो एक मौशी चैलेंज था, कई मौशी चैलेंजेस थे, ख़ासतौर पर पेट्रोल के प्राइसेस, मईशत का पहिया रुक जाना। अभी बजट पेश किया गया है, उसमें भी यही कहा गया कि हमारी इकनॉमिक परफॉर्मेंस बड़ी ज़बरदस्त थी, लेकिन बीच में ईरान जंग आ गई, उसकी वजह से जो है वो चीज़ें स्टॉल हो गई। तो अब एक्सपेक्ट क्या किया जाए कि इसके बाद मईशत का पहिया कितनी तेज़ी के साथ चलेगा? पेट्रोल प्राइसेस कम होती हैं तो पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ कब तक मिल सकेगा? बड़े अहम सवालात हैं। इन सब सवालात के जवाब लेने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर शहादत आवान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ रहनुमा हैं। मेरे साथ मौजूद हैं शफ़ी जान साहब, वज़ीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के, और हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वफाकी वज़ीर मुमलिकत हैं कानून और इंसाफ के और नून लीग के मरकज़ रहनुमा है। चूँकि आज के दिन के हवाले से हुकूमत मरकज़ी किरदार है, तो बैरिस्टर अकील मलिक साहब, बहुत हिस्टोरिक डे है। सबसे पहले बहुत बहुत मुबारक आपको, पूरे पाकिस्तान के अवाम को बहुत मुबारक। कितने सिग्निफिकेंट है ये डील? इस डील के बाद एक्सपेक्टेशन क्या है? कितना अरसा ये सर्वाइव कर सकेगी ये डील? और अहम चीज़ ये कि इसकी साइनिंग सेरेमनी पाकिस्तान में क्यों नहीं हो रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहले तो पूरी कौम को बहुत ज़्यादा बाज़ाब्ता तौर पर मुबारक हो कि जो एफ़र्ट्स फील्ड मार्शल के, वज़ीर आज़म के और उनकी पूरी टीम के जो रहे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ये एज़ाज़ बख्शा कि पाकिस्तान ने 2 ऐसे फ़रीक़ैन जो 47 साल बाद जिनको एक मेज़ पे बिठाना और फिर उनको उनकी सुलह करा देना, उनकी जो सालसी तमाम तर कोशिशें थी, फाइनली गेटिंग देम टू एग्री to some sort of a text and agreement जिसका नाम इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कह लें, जो कि एक बिगिनिंग है। दिस इज़ जस्ट अ स्टार्ट। इसके बाद टेक्निकल टीम्स भी बैठेंगी, तमाम तर मामला होगा। तो पूरी पाकिस्तानी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो, और ये यकीन करें कि इसका सहरा जो है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को जाता है। और ये पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरे पाकिस्तानी के लिए, चाहे वो कहीं भी हों, बहुत फ़ख्र की बात है। आपके सवाल का दूसरा हिस्सा था कि ये पाकिस्तान में क्यों नहीं हो रहा।
देखिए पाकिस्तान में एक दफ़ा मेज़ सजी और उसके बाद फिर दूसरी दफ़ा भी सजने के लिए तैयार थी, क्योंकि तमाम तर वो सिक्योरिटी के पैरामीटर्स जो हैं वो कंप्लीट थे, वो तमाम चीज़ें यहाँ पे पहुँच चुकी थी। इवन के कई बैनुल-अक़वामी सहाफ़ियों ने भी ये इस बात की तस्दीक की, वो उन्होंने अपने स्टेज एक्सटेंड किए कि पाकिस्तान इस्लामाबाद दोबारा जो है वो मरकज़ बनेगा, चाहे वो इस्लामाबाद हो चाहे पाकिस्तान हो। बात यह है कि ये जो एक हिस्टोरिक माइलस्टोन, हिस्टोरिक अचीवमेंट पाकिस्तान की हुई है, पाकिस्तान की अवाम की हुई है, पाकिस्तान की क़यादत की हुई है, दिस इज़ ट्रूली एन ऑनर फॉर एवरी पाकिस्तानी। वजह क्या है? मैं उस पर भी आ जाता हूँ। साइनिंग सेरेमनी पाकिस्तान में नहीं। देखें, अब वी आर नॉट अ पार्टी टू दिस, व्हाट वी आर पार्टी टू इज़ कि हमारा काम है मीडिएशन कराना, सालिस कराना, और वो अल्हम्दुलिल्लाह जारी सारी है, उसमें अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी से भी हमकिनार किया। लेकिन उसके साथ ये चीज़ देखने की ज़रूरत है कि पार्टीज़ की तरफ से प्रपोजल भी आता है कि जिस तरह आम अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की प्रोसीडिंग्स में देखें, सीट ऑफ आर्बिट्रेशन, अगर आर्बिट्रेशन की बात की तो वो मकाम पार्टीज़ खुद डिसाइड करती हैं कि सीट ऑफ आर्बिट्रेशन तो चलें, एक एग्जांपल मैंने दी, लेकिन जहाँ पे भी सालिस होगी, जहाँ पार्टीज़ कंफर्टेबल, तो उन्होंने नेक्स्ट एक दफ़ा इस्लामाबाद हुआ, उसी वक्त आपको याद होगा कहा जा रहा था कि शायद तुर्की में हो, शायद दोहा में हो, शायद ओमान में हो, जिनीवा उसको चूज़ किया गया। लेकिन ये दोबारा पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज़ की बात है कि पाकिस्तान का जो मिशन है वहाँ पे, जो पाकिस्तान की एम्बेसी है वहाँ पे, वो पाकिस्तान होस्ट करेगी। एंड दैट्स कह लें उसकी एक पाकिस्तान की ही वो स्पेस कह सकते हैं उसको, पाकिस्तान की टेरिटरी कह सकते हैं उसको, यानी कि पाकिस्तान एम्बेसी में होगी ये तकरीब। देखें अब वो वेन्यू क्या डिसाइड होता है, लेकिन होस्ट जो उसको कर रहा है वो पाकिस्तान कर रहा है, और हमारी परमानेंट मिशन जो है वो वहाँ पे जिनीवा में जो है वो उसको होस्ट करेगी। एंड दैट्स अगेन an honor for Pakistan and every Pakistani wherever he or she may be। और उसके लिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात है कि पूरी दुनिया पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रही है, पूरी दुनिया फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा कर रही है, पूरी दुनिया वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा कर रही है, और अल्हम्दुलिल्लाह यही सिनर्जी, यही कोऑर्डिनेशन और यही जो एक कोलैबोरेशन थी जिसने दुनिया को देखें इस चीज़ पे मजबूर किया कि वो पाकिस्तान और इस्लामाबाद के जिस कोलैबोरेशन एंड कोऑर्डिनेशन का आप जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि पिछले दिनों कुछ खबरें चल रही थी कि कुछ हालात ख़राब हो रहे हैं, हुकूमत शायद चेंज हो रही है, इस पे आगे चल के जवाब दे दीजिएगा। तो क्या एक नई लीज़ मिल गई है इस एग्रीमेंट के बाद, हुकूमत को सर्वाइव करने की एक नई लीज़ मिल गई है? लेकिन जो आपने फील्ड मार्शल के किरदार का जिक्र किया, बाज़ाब्ता नॉमिनेट होना चाहिए नोबेल पीस प्राइज़ के लिए, अब इससे बढ़ के तो और अमन के लिए कोई कामयाबी नहीं हो सकती। देखिए बिल्कुल उनकी कोशिशें हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, और बिल्कुल ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि सिंगल हैंडेडली देखें दोनों फ्रीकैन को, और उनके साथ जो देखें ना सारी टीम थी, वज़ीर आज़म भी और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी, पाकिस्तान का एजाज़ है। और मैं समझता हूँ कि बिल्कुल फील्ड मार्शल ने इसको लीड भी किया, और उसमें बिल्कुल अमन का जो पैगाम है पूरी दुनिया के लिए, ना सिर्फ इस खत्ते के लिए, वो उन्होंने पूरी दुनिया में ना सिर्फ पैगाम पहुंचाया लेकिन उस पैगाम को करके दिखाया। ठीक, राइट। शफी जान साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी क्योंकि आप अपोजिशन का हिस्सा हैं, सेंटर शहादत साहब तो एक तरह से हुकूमत का हिस्सा है, तो आपकी इजाज़त से सर शफी जान से सवाल कि आप भी समझते हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नाम अब नॉमिनेट होना चाहिए नोबेल पीस प्राइज़ के लिए, और आपके कमेंट्स क्या, आपकी राय क्या है, आप क्या होता देख रहे हैं US ईरान डील के हवाले से, कितना आप ये सस्टेन कर पाएंगे? सबसे पहले गरीदा साहिब आपका शुक्रिया। बैरिस्टर अदील मलिक साहब ने बड़ा ब्रीफली इस पे रोशनी डाली कि जो इस वक्त ये सालसी का रोल प्ले कर रहे हैं, अच्छी बात है, पाकिस्तान ने सालसी का रोल प्ले किया, इससे पाकिस्तान का वकार बुलंद हुआ। लेकिन हमें अगर देखा जाए तो इस सालसी के रोल में पाकिस्तान को क्या मिला, अब ये बहुत बड़ा सवाल है। आपने सालसी का रोल तो प्ले किया, अच्छी बात है, हम अप्रिशिएट कर रहे हैं इसको, लेकिन इस सालसी के रोल के बदले में पाकिस्तान को क्या मिला? क्या पाकिस्तान में गरीब की जिंदगी आसान हो गई है? क्या पेट्रोल सस्ता हो गया है? और इस सालसी के रोल के बदले में हम बहुत कुछ हासिल कर सकते थे, लेकिन बदकिस्मती से ये जो नाअहल हुकूमत है, इन्होंने मेरे ख्याल में इस सालसी के रोल में कुछ हासिल नहीं किया। आपने देखा होगा कि आपने लीज की बात की, तो गवर्नमेंट क्या इस तरह चलती है कि आप लीज करवाएंगे, टाइम टू टाइम लेंगे? ये कैसी जमहूरियत है जहाँ पे आप अपनी हुकूमत को की मुद्दत बढ़ाने के लिए कोई ना कोई सालसी का रोल आपको प्ले करना पड़ता है? फिर दूसरी बात यह है कि आपने बात की सालसी का रोल का, तो पाकिस्तान के अंदर भी सालसी का रोल प्ले करना पड़ेगा। इस तरह नहीं हो सकता कि आप हिंदुस्तान के साथ तो तिजारत करते हैं लेकिन अफगानिस्तान का बॉर्डर आपने बंद किया हुआ है। इस तरह नहीं हो सकता कि आपने मुल्क के सबसे पॉपुलर लीडर को जेल में डाला हुआ है, बल्कि एक नाजायज तरीके से अगवा किया हुआ है। जेल में डालना तो एक अलग बात है, ये तो नाजायज तरीके से अगवा हुए हैं।
اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو آئسولیشن میں ڈالا ہوا ہے، پھر آپ اس کو سی ایم افریدی صاحب جب کہتے ہیں کہ میں نے بجٹ کے لیے ان سے ملنا ہے تو نہیں ملنے دیا جا رہا، تبھی سہولت ان کو نہیں دی جا رہی، ملاقات کی فیسلٹی نہیں دی جا رہی، تو رات کے اندھیرے میں ان کو ایک ایسے ہاسپٹل میں لایا جاتا ہے جہاں پہ ان کے مرض کا علاج ممکن ہی نہیں ہے، پھر رات کے اندھیرے میں آپ جیل کی مینول کی خلاف ورزی بھی کرتے ہیں۔ آپ کو اپنی داخلہ پالیسی پہ کام کرنا ہوگا۔ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ دنیا میں ثالثی کا رول پلے کرتے رہیں اور آپ کے اندرون ملک میں حالات یہ ہوں کہ سب سے بڑی لارجسٹ پارٹی جو ہے اس کا سب سے مقبول رہنما کے ساتھ جو آپ کا رویہ ہے، جو اس کو بنیادی حق نہیں مل رہا، جس طریقے سے اس کو اغوا کیا ہوا ہے، اس پہ پورا پاکستان سراپا احتجاج ہے۔ اب اس ثالثی کے رول میں پاکستان کو کیا ملا؟ کیا پاکستان میں اب پیٹرول سستا ہوگا؟ کیا پاکستان میں اکنامک کنڈیشن بہتر ہوگی؟ جس قسم کا بجٹ پیش کیا گیا جو کہ ایک غریب دشمن بجٹ انہوں نے پیش کیا، جو لفظوں کا ہیر پیر ہے۔ بیرسٹر عقیل صاحب حج کر کے آئے ہیں، ان کو حج کی مبارکباد۔ اب حج کے بعد میں کہتا ہوں کہ ان کو تھوڑا سچ بولنا چاہیے اور بجٹ پہ روشنی ڈالنی چاہیے۔ جو انہوں نے لفظوں کا ہیر پیر کیا اور پھر جو بجٹ کی سپیچ اتنی شاندار پرائم منسٹر نے کی، پرائم منسٹر کی سپیچ میں جو بزنس کلاس کے ٹکٹ کا ذکر کیا گیا، پاکستان میں کتنے لوگ بزنس کلاس ٹکٹ پہ سفر کرتے ہیں؟ پرائم منسٹر کی سپیچ میں ڈیبٹ کارڈ پہ سپر ٹیکس کم کرنے کی بات ہوئی کہ ہم 5% سے 0.5% کر رہے ہیں۔ پاکستان میں تو آدھی آبادی کا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے۔ پھر اسی بجٹ میں یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ 8.5% کو ٹچ کرے گی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ 1 لاکھ جس کی تنخواہ ہے اور اس کو وہ پہلے 30,000 روپے ٹیکس دیتا تھا، اب 6,000 ٹیکس دے گا، 24,000 کی چھوٹ ہم دے رہے ہیں۔ اس کو اگر آپ منتھلی ڈیوائڈ کریں تو 2,000 پر منتھ بنتا ہے۔ تو یہ حکومت لفظوں کا ہیر پھیر دیکھ لیں، یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں نا پاکستان کی عوام کے جیب سے نکال رہی ہے اور اسی 8,500 میں 2,000 واپس کر رہی ہے۔ یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں سے عام پاکستان کی زندگی بہتر ہوگی کیا؟ عام پاکستانی کی زندگی میں کچھ بہتری آئے گی؟ یہ اہم سوالات ہیں، یہ بڑے اہم سوالات ہیں آپ کے، لیکن اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ جو پاکستان نے امریکہ ایران کی ڈیل کروائی ہے اس کی سگنیفیکنس کسی حوالے سے کم ہو جائے گی اگر پاکستان کے اندرونی حالات کچھ اچھے نہیں ہیں۔ اس کے بدلے میں پاکستان کو کیا مل رہا ہے مجھے یہ صرف بتا دیجئے گا۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، ثالثی کا رول پلے کیا، پاکستان کو عزت ملی ہے، پاکستان کو وقار ملا ہے۔ پتہ نہیں آپ تو پاکستان کے وقار اور پاکستان کی عزت کے پیچھے پڑ گئے میرے بھائی۔ اچھا غریدہ صاحبہ، اب عزت دیکھ لیں، میرا حلقہ ہے PK 92 پوہاٹ، اس میں اہل تشیع ہماری برادری ہے جس میں 33% اہل تشیع رہتی ہے۔ وہاں تقریباً اس وقت میرے حلقے میں 8,000 لوگوں کو ڈیپورٹ کر دی گیا ہے UAE سے۔ تو یہ ان کی سفارتکاری ہے۔ وہ UAE گورنمنٹ بھی اور پاکستان گورنمنٹ بھی واضح کر چکی ہے کہ کسی مخصوص طبقے کو نشانہ نہیں بنایا گیا۔ وہ UAE کے اپنے رولز ہیں، ان کے مطابق ان کے رولز کا احترام کرنا چاہیے۔ سینٹر شہادت صاحب، رولز بتا دیجئے۔ سینٹر شہادت صاحب کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں، میں آپ کی طرف دوبارہ آ رہی ہوں اس مدعے کے حوالے سے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جس طریقے سے بیرسٹر عقیل صاحب نے ایک بات کو سامنے رکھا اور شفیع جان صاحب نے بھی، جو ان کی پارٹی کا خاصہ ہے کہ ٹاپک بھلے کوئی بھی ہو، آخر میں جو لازم بات ہوگی یا اس کا جو سینٹرل پوائنٹ ہوگا وہ یہی ہوگا، بانی کی رہائی۔ تو آج بھی اتنے بڑی ایگزیکٹلی میں نے کہا کہ اتنی بڑی کامیابی کے بیچ میں بھی انہوں نے جو ہے اس چیز کو سر فہرست رکھا۔ لیکن پاکستان کی داخلی صورتحال تو چیلنجنگ ہے نا سر، آپ آج بجٹ پہ سپیچ میں کر کے آئے ہیں۔ میں آپ کو سارے کے ساری بات وہ بتاؤں گا کہ اس میں بھی انہوں نے اپنی اس بات کو جو ہے نا پیش نظر رکھا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ نے کہا کہ یہ مذاکرات وہاں پہ کیوں ہو رہے ہیں، تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک جگہ ایسی ہے جو ایگزیکٹلی کہ جو ڈپلومیٹک ہب ہے اور اس وجہ سے اس کو وہاں پہ رکھا گیا۔ اب جہاں تک آج کی یہ صورتحال کہ پاکستان کو کیا ملا، تو میرے خیال میں پاکستان کو جو عزت افزائی ملی کہ ایک کنٹریز جو ہیں، جو آپ کو یاد ہوگا کہ ایک وقت ایسا تھا کہ ایک ملک کا پریزیڈنٹ جو ہے کسی ملک کا پرائم منسٹر اس کی ٹیلی فون کال کے لیے ترستا تھا، اور اسی ملک کا جو پریزیڈنٹ ہے صبح و شام میرے جو ہے فیلڈ مارشل کا اور میرے پرائم منسٹر کا نام لیے بغیر نہ اس کا بریک فاسٹ ہوتا ہے، نہ لنچ ہوتا ہے، نہ اس کا ڈنر ہوتا ہے۔ تو پاکستان کو اللہ نے عزت دی۔ جہاں تک ایران کی بات ہے، ہمارا مسلم ملک ہے، ہمارا نیبرر ہے، اور اصل صورتحال ہے اس میں ہمیں کامیابی کیا ہوئی، کیونکہ اس میں سب کامیابی ہماری ہوئی، ناکامی اس میں اسرائیل کی ہوئی۔ کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر آپ دور دیکھیں تو سب سے پہلی بات یہ کہ اس کی سازش یہ تھی کہ مسلم کنٹریز جو ہیں
وہ آپس میں تاکہ ان کا رکھنا پڑ جائے, آپس میں ان کا ڈسپیوٹ ہو جائے, وہ اس کی جو سازش تھی وہ فیل ہو گئی. اور جس امریکہ کو اس نے آگے لگایا تھا اسی امریکہ کو ایران کے ساتھ جو ہے بیٹھ کر اس کو معاہدہ کرنا پڑ گیا. اب بات یہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا, یہ خالی ہم نے ایران اور امریکہ کے لیے نہیں کیا, اس کنفلکٹ اور اس جنگ کا جو ہے اس کا امپیکٹ پوری دنیا کی معیشت پر پڑا. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ خالی وہ کنٹری جو تیل پیدا کرتے ہیں ان کے راستے رک جانے کی وجہ سے بھی وہاں پہ کیا صورتحال بنی, امریکہ کے اندر کیا مہنگائی کی کیا صورتحال بن گئی, ایران کی معیشت جو ہے ایران کا بہت جانی مالی نقصان ہوا. تو میں اگلی بات پاکستان کو کیا حاصل, میں آپ کو وہی بات بالکل میں ان کا پورا جواب دوں گا. آپ نے دونوں دوستوں کو ٹائم دیا تو میں نے کہا کہ میں تو اتحادی ہوں اس موجودہ گورنمنٹ کا, اور وہ پاکستان کو کیا ملا, پاکستان کو نام ملا, پاکستان کو اپنے خطے کے اندر امن ملا. جہاں تک شفیع جان صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے اندر اپنے ملک میں مسالت کیا بات کی, تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ کل بھی پرسوں بھی جو فلور آف دی ہاؤس پہ آفر کی گئی کہ بیٹھ کر جو ہے, ایک تو ہوتا ہے نا مسالت, کوئی مسالت کے لیے کرے, یا تو ڈائریکٹلی گورنمنٹ نے کہا کہ آپ آئیں بیٹھیں مل بیٹھ کے ٹیبل کے اوپر جو ہے کریں. باقی اس کے بعد رہے گی بجٹ کی بات. بجٹ کی بات یہ بری, جن لوگوں نے بجٹ کو پڑھا ہے تو شفیع جان صاحب ماشاءاللہ بہت زیادہ مصروف ہیں, تو میں یہ کہوں کیونکہ آپ نے صوبے کے بجٹ بنانے میں لگے ہوئے ہوں گے, تو ایک دفعہ فیڈرل بجٹ کو وہ دیکھ لیں, دیکھنے کے بعد جو ہے اس کے اوپر بات, یا الگ سے آپ مہربانی کریں ہم تینوں دوستوں کو جو بجٹ آیا اس کے اوپر ہمارا ویو پوائنٹ لے لیں. جواب آپ کا مکمل ہو گیا, ورنہ میں انتظار کر رہی تھی کہ آپ بجٹ پہ مزید بات کریں گے. آزاد کشمیر کی صورتحال پر بھی بات کریں گے. پیپلز پارٹی وہاں پہ الیکشن ملتوی کروانے کا مطالبہ کر رہی ہے جو پی ایم ایل این نے ریجیکٹ کر دیا. بٹ وائی از پیپلز پارٹی میکنگ دس ڈیمانڈ, اس کے پیچھے کیا مقصد کیا ہے, اس پر بھی بات کریں گے آفٹر شارٹ اینڈ کوئک بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان نے دنیا کو تو ثالثی کروا کے دے دی, لیکن شفیع جان بات کر رہے ہیں کہ ملک کے اندر تو ثالثی کر لیں. اب ملک کے اندر ایک آزاد کشمیر کا ایشو بھی ہے. اچھا, وہاں پر پیپلز پارٹی نے الیکشن ملتوی کروانے کا مطالبہ کر دیا ہے, کیوں؟ کیا پیپلز پارٹی کا کوئی اور موٹیو ہے وہاں پہ؟ میڈم اس سے پہلے جو ہے میں ایک اور بات کا جواب دے دوں. جب شفیع جان صاحب سے آپ بات کر رہی تھیں تو آپ نے مجھے یہ کہا, انہوں نے جب بجٹ کو ٹچ کیا تو آپ نے مجھے کہا کہ آج میں نے بجٹ اسپیچ کی ہے تو اس کا بھی دیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ واقعی میں نے بجٹ اسپیچ کی, اور تھوڑی سی میری جو اسپیچ تھی اس میں نے اپنا ویو پوائنٹ دیا, اور جس کے اندر میں نے یہ کہا کہ بجٹ ٹھیک ہے, آپ کا متوازن بجٹ ہے, لیکن اس کو عوامی بجٹ کہتے ہوئے تھوڑا سا میرا دل بھاری ہوا. وہ اس وجہ سے ہوا کہ ایک تو آپ نے عوام کے لیے, غریب ہمارے پاس 40% لوگ جو ہیں وہ خط غربت سے چونکہ نیچے ہیں, تو ان کے لیے ہم نے کیا کیا. یہاں پہ مین چیز ہمیں دیکھنی ہوتی ہے کہ عوام کے روزگار کے لیے, ان کی تعلیم کے لیے, صحت کے لیے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور کسان جو پس چکا ہے اس کے لیے ہم نے کیا کیا. یہی تو بات کر رہے ہیں شفیع جان کہ آپ کو خارجہ محاذ پہ اتنی کامیابیاں اور ڈومیسٹک فرنٹ پہ کیا. یہ کہا کہ آپ اس بجٹ میں ان چیزوں کی طرف ذرا جو ہے توجہ زیادہ دیں. اور اس کے علاوہ ایک بات ہم نے اور بھی کی کہ پی ایس ڈی پیز میں جو کچھ آپ کر رہے ہیں تو ہم نے اس میں یہ بھی بات کیا کہ وعدے وعید نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ میری M6 جو ہے جو حیدرآباد سے سکھر والی ہے, اس کے لیے شفیع جان صاحب کے پرائم منسٹر نے جا کے افتتاح کیا, عقیل عباسی صاحب کے دونوں پرائم منسٹرز جو ہیں انہوں نے جا کے افتتاح کیا, لیکن آج تک ایک بات. اس کے بعد کشمیر کہا جی, اس کے بعد کشمیر کی طرف اس کے بعد اس کے بعد میں کشمیر کی طرف بالکل آپ کے پاس آ جاؤں گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ لاسٹ اکتوبر میں جو ایگریمنٹ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. اس کا ایگریمنٹ کے ہونے کے بعد جو بھی سلسلہ یا وہاں پہ جو پوزیشن چل رہی تھی, تو وہ لوگ جو ہے نا, ایک جو کہ باقاعدہ وہاں کی سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا, ایک رائے دی کہ اگر آپ نے سیٹوں کو بڑھانا ہے یا کم کرنا ہے تو وہ ذمہ داری ہے پارلیمان کی. آپ پارلیمنٹ جو ہے اس کو مکمل ہونے دیں, آپ ان کو کم کر لیں یا ان کو جو زیادہ کر لیں یا متناسب نمائندگی کی طرف لے کے جائیں, تو یقینی طور پہ ووٹر ان کے اپنے کشمیری بھائی ہیں, انہوں نے ووٹ دینے ہیں, پاکستانیوں نے تو ووٹ نہیں دینا. تو بلاول صاحب کا یہ جو ایک کہا ہماری پارٹی نے
نے یہ کہا, وہاں پہ آپ دیکھ لیں کشمیر کے لوگوں نے, یہ پسو کشمیر ہاؤس میں بھی پریس کانفرنس کی, ان کا کہنا یہ ہے کہ بھائی آپ یوں کر لیں, اگر آپ کے 38 میں سے 38 مطالبے تو مانے گا ایک رہ گیا ان 12 سیٹ والا, تو بھائی بات یہ ہے کہ ہمارا کہنا یہ تھا کہ آپ باقی کا الیکشن 33 کا کر لیں اور یہ الیکشن جو ہے اس الیکشن کو ملتوی رکھ دیں, آپ کی پارلیمنٹ آ جائے گی, وہ جو فیصلہ کرے گی. حقیقی طور پہ یہ ہے, ہم کہتے ہیں ہم کسی بیرونی سازش کا شکار نہ ہو جائے کہ کشمیر کاز کو نقصان نہ پہنچے. رائٹ. شفیع جان صاحب, جو بیرسٹر عقیل صاحب نے جواب دیا, آپ مطمئن ہو گئے کہ داخلہ پالیسی کے حوالے سے وزیر اعظم کئی بار آپ کو آفر کر چکے ہیں, ایک بار پھر ابھی انہوں نے بجٹ کے پیش ہونے کے بعد بھی آفر کر دی ہے, وہ کہہ رہے ہیں آفر آپ قبول تو کریں, اس کے بعد عمران خان سے ملاقاتیں, عمران خان کی رہائی, وہ چیزیں بھی آتی جائیں گی. یہ کس پرائم منسٹر کی بات کر رہے ہیں؟ اس پرائم منسٹر کی جو کہتا ہے میں پوچھ کے بتاتا ہوں. جب بھی ہم نے عمران خان کے متعلق ان سے بات کی, اس حکومت سے بات کی, ان کو ہم نے بے اختیار پایا ہے. ہم اگر ان کی ذاتی ڈاکٹر کی رسائی کی عمران بات خان کی کرتے ہیں, کنڈیشنر مت کریں نا, آپ بات چیت کے لیے بیٹھے تو صحیح نا. سینٹرل پوائنٹ ہی عمران خان ہے, پاکستان کی سیاست کا مرکزی عمران خان ہے, اور عمران خان صاحب ہمارے لیے سب کچھ ہیں. اگر ہم بات کریں گے تو عمران خان صاحب سے شروع ہوگی, عمران خان صاحب پہ ختم ہوگی. جیسے ان کی پریس کانفرنس ہے, عمران خان صاحب سے شروع ہوتی ہے اور عمران خان صاحب پہ ختم ہو جاتی ہے. ان کا لیڈر 6 مہینے بعد خود کو گرمی لگانے کے لیے کہیں نہ کہیں سیاسی, جب بھی وہ ٹاک کرتا ہے, پریسر کرتا ہے یا کوئی تقریر کرتا ہے, وہ بھی عمران خان سے شروع کرتا ہے اور عمران خان پہ ہی ختم کرتا ہے. وہ خوف کی علامت ہے ان کے لیے. اگر ہم ان سے بات کریں گے, اگر ہم ان کے ساتھ میز پہ بیٹھیں گے, اور ہم کئی بار بیٹھے بھی ہیں جو ڈیڈ لاک کا شکار بھی ہوئے, تو ہم عمران خان صاحب کے متعلق ہی بات کریں گے. باقی ہم نے ان سے کیا بات کرنی ہے؟ ہمارے مینڈیٹ پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں, 17 سیٹوں پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ حلفاً کہہ دے کہ یہ سیٹیں یہ جیت کے آئے ہوئے ہیں, تو میں بھی مان لوں گا. ابھی تو حج بھی کر کے آئے ہیں عقیل صاحب, تو کچھ سچ بولنا چاہیے ان کو بھی. یہ حج ان کا ذاتی, ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے, آپ نے مبارکباد دے دی, اب اس کو سیاست میں نہ لے کے آئے نا بار بار. بالکل سر, یہ حج ہر ایک کا ذاتی فریضہ ہے جو کہ اللہ کے ساتھ منسلک ہوتا ہے. غریدہ صاحبہ, نون لیگ مجھے 2 ہی لوگ پسند ہیں, ایک بیرسٹر عقیل صاحب اور ایک مصدق ملک صاحب, تو میں تو بڑا احترام کرتا ہوں دونوں. اچھا چلیں, یہ انہوں نے آپ کی تعریف کر دی یا آپ کے لیے مشکل پیدا کر دی ہے, لیکن بہرحال یہ زیادہ مشکل تب ہوگی جب بیرسٹر عقیل بھی آپ کی تعریف کر دیں کہ مجھے پی ٹی آئی میں شفیع جان پسند ہے, پھر آپ کی پارٹی میں آپ کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے. لیکن بیرسٹر عقیل صاحب, ٹو کلوز دس سیگمنٹ, ٹو کلوز دس ڈیبیٹ, وہی سوال کہ اب جب کہ جنگ ختم ہو گئی ہے, ڈیل ہونے والی ہے, پیس ڈیل, سائننگ سیریمنی ہونے والی ہے, اس کے بعد کیا پاکستان میں اکنامک ریلیف آپ دیں گے, پیٹرول کی پرائسز کم کریں گے؟ ایبسلیوٹلی ہوگا, اور اس کے لیے میں آپ کو یہ ضرور بتا دوں کہ ایک تو عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہونے جا رہی ہیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کا رائٹ وے جو اس کا ایفیکٹ ہے, اس کا ایڈوانٹیج ہے, اس کا جو بینیفٹ ہے, فرائیڈے کو وہاں سائننگ ہوگی اور فرائیڈے کو ہی ہمارے ہاں کیلکولیٹ ہوتی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہر ہفتے جب سے آسٹریٹی میجرز چل رہے ہیں, فرائیڈے کو ریویو ہوتی ہیں پرائسز. 2-4 دن پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ 4 روپے پیٹرول کم ہوا, 2 روپے ڈیزل کم ہوا, ویری میگر اماؤنٹ. میں بالکل 2 روپے 4, لیکن پھر بھی دیکھیں میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کم از کم ایک سبسٹانشل, مطلب جو کہ 100 روپے سے زیادہ یا 150 روپے سے زیادہ کی قیمت بھی ہو سکتی ہے, اس میں خاصی اس میں کمی آئے گی. اب مجھے کہنے دیں کہ آپ نے حج کیا ہے تو خدا آپ کی اس بات کو مبارک کرے. آمین. اکنامکلی آپ دیکھیں, اکنامکلی کیا ہوگا, اکنامکلی پاکستان ول بینیفٹ, جو سینکشنز ہٹیں گی ایران سے اس سے پاکستان بینیفٹ کرے گا, اور اکنامکلی پاکستان پروگریس کرے گا. یہ کہتے ہیں پاکستان کا کیا فائدہ. یہ آپ نے بہت اہم بات کی ہے کہ جو سینکشنز ایران سے ہٹیں گی, پاکستان اس سے فائنینشیل اکنامکلی بینیفٹ کرے گا, تو پاکستان پھر براہ راست ٹریڈ, براہ راست آئل, وی آر آلریڈی ورکنگ ٹوورڈز ایران سے. جی بالکل, جیسی سینکشنز ہٹیں گی تمام تر دیکھیں کام یہ چل رہا ہوتا ہے پس پردہ اکنامکلی, اور اکنامک پروگریشن جو ہے. جی بالکل, کافی اور کافی چیزیں پائپ لائن میں ہیں, صرف انتظار ہے اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے وہ وقت لے کے آئے, یہ پائے تکمیل تک پہنچے, یہ معاملات حل ہوں, اس کے بعد پاکستان اکنامکلی پروگریس کرے گا, اور اکنامکلی جو ٹیک آف ہے وہ آلریڈی اس کے لیے ریڈی ہے پاکستان. یہ پاکستان تحریک انصاف اور شفیع جان آپ پہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے, اور پیپلز پارٹی والے بھی دیکھیں گے کہ آپ کیا پرووائڈ کرتے ہیں اس ڈیل کے بعد پاکستان کو. سر کوئکلی. ہاں, بیرسٹر صاحب نے پیٹرول کی قیمت کی تو بات کہہ دی ہے کہ یقینی طور پہ کم ہوگا. میرا تو خیال یہ کہ رات سے جس طریقے سے یہ معاہدے کی بات ہوئی ہے تو عالمی مارکیٹ کے اندر جو ہے قیمتیں کم ہو چکی ہیں, تو ان کے ساتھ اگر یہ آج لیوی کی بھی بات پوچھ لیتی, کیونکہ حج کو بھی 40 دن بھی نہیں ہوئی ہیں, تو میرا خیال لیوی کی بھی پوچھ لیتے. اگر بات یہ ہے کہ اگر عقیل صاحب جو ہے لیوی کی بھی ساتھ بات کر لیں
क्योंकि लेवी का तो जंग से कोई वास्ता नहीं था कि वो भी कम हो जाएगी तो मेरे ख्याल में हम बड़े इत्मीनान के साथ इनकी बरकत के साथ रखेंगे कि इन्होंने हमें यकीन दहानी करा ली है। लेवी के ऊपर मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ IMF प्रोग्राम में है, IMF की कंडीशंस हैं, उसको मद्देनजर रखने की जरूरत है। हम जितनी कम हो सकी, जितना बेनिफिट पास ऑन हो सका एंड कंज्यूमर तक, बजट भी IMF ने दिया है। IMF के प्रोग्राम में हो तो IMF की कंडीशंस को आपको बिल्कुल पता है शफी जान साहब, वो मलूज़ खातिर बजट भी IMF ने बनाया। नहीं, बजट हमने खुद बनाया है, लेकिन आपको पता है कि जब आप IMF प्रोग्राम में हो तो फिर आपको उनके साथ एंगेज करना पड़ता है बजट के ऊपर। IMF ने बनाया। बहुत बहुत शुक्रिया शफी जान साहब, बैरिस्टर अकील मलिक साहब और सेंटर शहादत आवान साहब। यहाँ पे सेगमेंट का, इस गुफ्तगू का सेगमेंट यहाँ पे क्लोज होता है, लेकिन US ईरान डील के हवाले से कुछ मजीद बात अभी हमें करनी है। एक ब्रेक का वक्त है, इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। US ईरान डील कितना सस्टेन कर सकेगी? इस डील के बाद अब दुनिया भर का जो एक दिफाई मंजरनामा है और जो एक मुआशी पिक्चर है वो क्या इमर्ज करेगी, इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर डिप्लोमेट और साबिक सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान के एजाज चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम एजाज चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आज प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। ये बताइए कि जो US ईरान डील हुई है पाकिस्तान के लिए बहुत हिस्टोरिक मोमेंट है, किस तरह आप देखते हैं पाकिस्तान के लिए खारजा पॉलिसी के एतबार से इस कामयाबी की सिग्निफिकेंस क्या है? इस डील के सस्टेन होने के बारे में आपके तासुरात क्या हैं, आपका एनालिसिस क्या है? और एक सवाल जो मुझे खैर खटक रहा है कि साइनिंग सेरेमनी पाकिस्तान में क्यों नहीं हो रही, इवन दो स्विट्ज़रलैंड में भी, जेनेवा में भी पाकिस्तान होस्ट कर रहा है इस सेरेमनी को, लेकिन क्या आप नहीं समझते कि साइनिंग सेरेमनी पाकिस्तान में ही होनी चाहिए थी, क्योंकि इस डील का नाम भी इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग ही है? जी, पहला सवाल तो ये है कि आपने कहा कि ये क्या सस्टेनेबल होगी। जी, मेरा ख्याल में सस्टेनेबल होगी, और उसकी वजह यह है कि अमेरिका भी बड़ी शिद्दत से चाहता है, डोनाल्ड ट्रंप साहब बड़ी शिद्दत से चाहते हैं कि ये डील आगे हो जाए और आगे चले मामला। उसकी वजह यह है कि उनके लिए सियासी कीमत बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है, और वो नहीं चाहते हैं कि जहाँ पे जब मिड टर्म इलेक्शंस की प्राइमरीज हो रही हों और उसके बाद अगले मराहल आए तो उसमें ये एक बहस चल रही हो। और वैसे भी वो ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि ये तासुर उभरे कि वो जंग में हार गए हैं, तो चुनाचे मेरे ख्याल में वो करना चाहते हैं। और फिर एक इक्तसाद का भी मसला उनके पर बहुत सख्त आ गया है कि दुनिया की इक्तसाद ख़राब होने के साथ साथ अमेरिका में भी बड़ी तेज़ी से महंगाई हो रही है, जिसका भी मेरे ख्याल में उनके इलेक्शंस पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट हो सकता है। और इलेक्शंस इसलिए अहम है कि अगर वो दोनों हाउस चले जाते हैं डेमोक्रेट्स के पास तो डोनाल्ड ट्रंप साहब के लिए ज़ाती तौर पर खासी मुश्किलात पैदा हो जाएगी। अच्छा, इधर ईरान भी इसी तरह चाहता है। ईरान ने भी बहुत कुर्बानी दी है, बहुत कीमत अदा की है, इतने लोग मर गए, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया, तो ईरान भी बिल्कुल करना चाहता है। अब इसमें अगर कोई स्पॉइलर है तो वो एक ही है, वो है इसराइल। और आपने देखा कि इसराइल की हट दर्मी की वजह से अब उसके ताल्लुकात अमेरिका के अंदर भी थोड़े थोड़े उनमें दरार आ गई। हालांकि बड़े मजबूत ताल्लुकात होते थे लेकिन उनमें दरार आ गई है। और इसराइल के जो जहाँ दोस्त बना फिरते थे बहुत सारे अरब मुल्कों में, वो भी अब थोड़ा सोचने लग गए हैं कि ये शायद जो है इसराइल हमारा दोस्त नहीं है, ईरान के साथ हम ज़्यादा निभा कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि पूरी सूरत हाल तब्दील हो गई है। इस वजह से मुझे इस डील के होने के, ठीक है मुश्किल होगी, बड़े कड़े मामलात हैं, लेकिन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा, आपने कहा कि ये क्यों वहाँ जिनीवा में क्यों नहीं और पाकिस्तान में क्यों नहीं हो रही। मेरा ख्याल में होना तो पाकिस्तान में चाहिए था, जिस किस्म का किरदार पाकिस्तान ने अदा किया है। लेकिन मुझे जो पता चलता है वो ये है कि इसमें बहुत सारे वर्किंग ग्रुप्स बैठेंगे, और जो लीगल हैं, कुछ इकोनॉमिक हैं, कुछ पॉलिटिकल हैं, वो पाकिस्तान भी आए थे वर्किंग ग्रुप्स। और जिनीवा में चूँकि फैसिलिटीज़ होती हैं, यूएन का पूरा प्रेमिसेस है, उसके अंदर एक फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी, तो शायद वो उसलिए करना चाहते हों। प्लस भी ये है कि अमेरिका के वफद के लिए भी वहाँ आना शायद ज़्यादा आसान है, वहाँ पहुँचना बनिस्बत इसके। वो याद है आपको जब वो आए थे, जेडी वैंस आए थे, तो बार बार डोनाल्ड ट्रंप साहब कह रहे थे 18 घंटे का सफ़र किया है, 18 घंटे के लिए मैं दोबारा नहीं भेज सकता। तो कुछ इस किस्म की प्रोसेस रिलेटेड भी चीज़ हो सकती है, लेकिन उससे पाकिस्तान के कद काठ में कोई कमी नहीं आई, क्योंकि वहाँ भी बहरहाल पाकिस्तानी होस्ट कर रहा है। जी, इस वक्त तक डील के जितने भी निकात सामने आए हैं, जो भी उसका ड्राफ्ट सामने आया है, आप क्या देख रहे हैं कि किसकी कामयाबी है, किसको बैकफुट पे जाना पड़ा है, किसको स्टेप बैक करना पड़ा है? इस डील में ईरान के लिए क्या है, मुआशी एतबार से अमेरिका के लिए क्या है?
اس کے فیوچر کے اعتبار سے، چاہے پولیٹیکل ہے، چاہے ڈیفنس ہے، چاہے معاشی ہے، اور پاکستان کے لیے اس ڈیل کے بعد اب جو اکنامک چیلنجز تھے، بجٹ بھی ہم نے پریزنٹ کیا تو یہی کہا گیا کہ ہم بڑا اکنامک پروگریس کر رہے تھے، لیکن بیچ میں ایران کی وار آ گئی، اس کی وجہ سے اکنامک پروگریس جو ہے وہ سٹال ہو گئی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس ڈیل کے بعد اب پاکستان کے لیے کیا منظرنامہ ہوگا؟ جی دیکھیں، یہ جو آپ نے بات کی نا کہ اس ڈیل کے بعد کون سے ملک کے لیے کیا منظر سامنے آئے گا. امریکہ کے لیے تو دیکھیں اس وقت ان کو ایک قسم کی بڑی سبکی کا سامنا ہے. ان کے جو اپوننٹس ہیں، ڈیموکریٹس ہیں، دوسرے سارے بول رہے ہیں کہ جناب آپ یہ جنگ ہار گئے تھے. ٹھیک ہے، جنگ میں یہ فیصلہ کرنا کبھی بھی آسان نہیں ہوتا کہ جیتا کون ہے اور ہارا کون ہے، جب تک کہ مکمل طور پر اگلی پارٹی سمیش نہ ہو جائے. یا تو کوئی پارٹی سمیش نہیں ہوئی ہے، سوائے اس کے کہ امریکہ جو ہے وہ اپنی پوری تمام تر قوت کے باوجود اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکا، اور ایران اپنی تمام تر کمزوری کے باوجود کھڑا رہا. تو اس حوالے سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران ہارا نہیں اور امریکہ جیتا نہیں. تو اس کو میں اسی نظر سے دیکھتا ہوں. اس کے علاوہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایران کا اس کے بعد سے قد کاٹ اتنا اونچا ہو گیا ہے، کیونکہ باقی سارے عرب ممالک بھی یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ امریکہ اتنی بڑی طاقت نہیں ہے جتنی ہمیں تاثر تھا. پہلے تو یہ ہوتا تھا امریکہ ایک دھمکی لگاتا تو یہ سارے کے سارے کام جاتے تھے، لیکن اب ایسا کچھ ان کو نظر آ رہا ہے کہ ایسا نہیں ہوا، بلکہ ان کا امریکہ کا سیکیورٹی امبریلا بھی کافی حد تک جو ہے وہ کام نہیں کر سکا. تو چنانچہ عربوں میں بھی اب سوچ آ گئی ہے، تو کہ ہم امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جڑنے کی بجائے ہمیں اپنے خطے میں کوئی نیا ارینجمنٹ کرنا ہوگا، نیا ارینجمنٹ ڈھونڈنا ہوگا. اس ارینجمنٹ کے نتیجے میں ایران کو بھی بڑا فائدہ ہوگا، میرا خیال ہے عرب ممالک کو بھی ہوگا، اور پاکستان اور ترکی کو بھی ہوگا. اب یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ جی پاکستان نے ابھی تک کوئی اس طرح ٹینجبل بینیفٹ نہیں لیا، بلکہ سارے تھنک ٹینک، آج میں کسی ایک تھنک ٹینک میں بیٹھا تھا یونیورسٹی آف لاہور میں، تو میں نے یہ محسوس کیا کہ ساری جگہ یہ بحث ہو رہی ہے کہ بھائی اتنا ہمارا ملٹری پروفائل اوپر گیا ہے، ڈپلومیٹک پروفائل گیا ہے، اس کا ریئل ٹرمز میں، ڈالرز اینڈ سینٹس میں، ٹینجبل ٹرمز میں ہمیں کیا فائدہ ہوا ہے. تو یہ بات تو واقعی سب کے ذہنوں میں آتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کئی فوائد ہیں جو میں بڑے آرام سے بتا سکتا ہوں. پہلا تو یہ ہے کہ پچھلے 10 سال سے بھارت جو پاکستان کو تنہا کرنے کی کوشش کر رہا تھا وہ مکمل طور پر وہ ناکام ہو گیا ہے. اب پاکستان بیچ میں بیٹھا ہے. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ ایران کے جو تعلقات ہیں وہ اب کہیں بہتر ہو جائیں گے. ایک زمانے میں ایران کے اندر انڈیا کو بڑی جگہ ملتی تھی اور ان کے جاسوس بھی وہاں سے آ جاتے تھے انڈیا کے، لیکن اب مجھے نہیں لگتا کہ ایران کے اندر آپ کو BLA بھی اپنی جگہ نہیں پکڑ سکے گی، اس کو بھی وہاں سے بھاگنا پڑے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی ہمیں ایک بڑا ٹینجبل بینیفٹ ملے گا کہ ایران کے ساتھ، بلکہ جب سینکشنز ختم ہو جائیں گی تو ایران کے ساتھ ہماری تجارت میں کئی گنا اضافہ ہو سکتا ہے. اور میں تو کہتا ہوں کہ ہماری سرکار کو چاہیے کہ جا کے بات کرے امریکہ سے کہ ہمیں IP گیس پائپ لائن کے لیے ایگزمپشن دے. اور ویسے تو ایران کو سینکشنز ختم کر رہے ہیں آئل اینڈ گیس کے، اس کے ایکسپورٹس کے اوپر، لیکن اس پائپ لائن کے حوالے سے بھی میرے خیال میں اگر خصوصی اجازت لے لی جائے تو یہ بھی بہت ہمارے لیے اچھا ہوگا. اس کے علاوہ عرب ممالک کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات میں گراں قدر اضافہ ہوا ہے، خصوصاً سعودی عرب کے ساتھ، جس کے ساتھ ہم نے ایک پورا ایگریمنٹ کر لیا ہے، اور میرا خیال میں باقی ممالک جو ہیں قطر اور باقی بھی کرنا چاہیں گے. تو ہماری ڈیفنس ایکسپورٹس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور میں کہوں گا کہ ہماری باقی معاملات میں بھی بہتری آ سکتی ہے، اقتصادی معاملات میں. لیکن اس میں ریدو صاحب ایک بہت بڑی شرط ہے. وہ شرط یہ ہے کہ ہمارے اپنا جو اکنامک ہاؤس ہے وہ بہتر ہو، ہمارے اندر ایبزارپشن کیپیسٹی ہو، جو باہر سے FDI آئے یا کوئی بھی اسسٹنس آئے تو اس کو ہم ایبزارب کر سکیں. بدقسمتی سے ابھی تک ہمارا ایز آف ڈوئنگ بزنس بہت ہی نیچے ہے. بہت بہت شکریہ سابق سیکرٹری خارجہ اعزاز چودھری صاحب، ہم سے آج پروگرام میں بات کرتے تھے. دیٹس اے ریپ. یہ تھا آج کا پروگرام. آج سی یو انشاءاللہ ٹمورو 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.